کس قدر نحوست ہے ایک قوم کی، یہ ہیں نحوستیں. وہ جو نحوستیں جنتری میں لکھی ہوئی ہیں وہ نحوستیں نہیں ہیں. وہ کہتے ہیں نا قمر در اقرب اور فلاں در فلاں، یہ سب خرافات ہیں. قمر کبھی اقرب میں نہیں جاتا، اصل اقرب ہے نہیں ہے کہ قمر اس میں داخل ہو. یہ جنتریوں نے سب بنا کر ہمارے لیے نحوست ہے ناس ہے، لیکن دن منحوس نہیں ہوتے، انسان منحوس ہوتے ہیں. انسان منحوس ہوتے ہیں، ناس و ساد انسان ہیں. پاک ترین دن کو انسان منحوس بنا دیتے ہیں اور منحوس ترین ایام کو انسان ساد بنا دیتے ہیں، سعادت مند بنا دیتے ہیں. ان نحوستوں میں سے ایک بڑی نحوست ایک امت کے لیے یہ ہے کہ اس امت کو خواص وہ ملے جن کو یہ نہ پتا چلے کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے. جہاں خازلین حق خواص جس قوم کو مل جائے اس قوم کی سب سے بڑی نحوست یہ ہے. عزیز من، قمر در اقرب تیری نحوست نہیں ہے، دین خازلین کے جرمٹ میں نحوست ہے. حق خازلین کے نرغے میں آ جائے یہ نحوست ہے ایک قوم کی. ایک قوم اس قسم کے افراد میں گر جائے یہ نحوست ہے اس قوم کی. سید الشہداء اس نحوست سے نکالنے کے لیے امت اسلامیہ کو قیام کیا.